अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मी अकबर। आज हम उर्दू 101 के लेक्चर नंबर 39 के बारे में पढ़ेंगे। होप्स आपको पहले लेक्चर समझ आ रहे होंगे। काइंडली मेरे चैनल को गाइस, आज 39 लेक्चर्स हो गए। रोज़ कह रही हूँ, इतने कम सब्सक्राइबर हैं। व्यूज़ आप दे रहे हैं, कोई लाइक नहीं दे रहे, सिर्फ सब्सक्राइब भी नहीं कर रहे, सिर्फ देख रहे हैं। तो काइंडली मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए जी शुरू करते हैं। 39 लेक्चर में बता रहे हैं अशफाक अहमद के तंज़ व मज़ाह के बारे में। ठीक है जी, यहाँ पर उनकी डेफिनेशन या यूँ कह लें भाई, डॉक्टर अशफाक अहमद वक्त तंज़ व मज़ाह की वजाहत करते हुए कहते हैं, एक आम आदमी माशरती नाहमवारियों और कजूरियों को देख कर इनको आदी हो जाता है, फिर झुंझलाहट का शिकार होकर गाली गलौज पर उतर आता है। लेकिन एक फ़नकार का तरीक़ाकार मुख्तलिफ होता है। वो माशरे में मौजूद इन छोटी छोटी खामियों को खुदबीनी आँख से देखता है और इन्हें अनराज करके कारीन के सामने पेश करता है, जिसकी नुमाया और बिगड़ी सूरत देखकर मज़ाक़ खेज़ी भी पैदा होती है और नई सोच की नई राहें भी मुतय्यन होती हैं। इनमें पहली सूरत हाल मिजाज से पैदा होती है, जबकि दूसरी सूरत हाल तंज के नतीजे में वजूद में आती है। याद रखिएगा, दो सूरत हाल होती है, एक मज़ाह और दूसरा तंज। अब तंज की यहाँ डेफिनेशन दे रहे हैं। तंज सिर्फ ज़रीफ़ाना अंदाज में ना हो तो फिर तंज तंज नहीं रहता, वो ताना ज़नी बन जाता है। तंज कब ताना ज़नी बनता है? जब वो तंज ज़रीफ़ाना अंदाज में ना हो, यानी उसमें हिस्से मज़ाह ना हो। अब यहाँ पे जो मज़ाह के अनासर बताए जा रहे हैं, जो डॉक्टर वज़ीर आगा मज़ाह के अनासर पर बात करते बयान करते हैं। पहला अनासर है जी रियायत लफ्ज़ी, दूसरा मज़ाहिया सूरत वाक़या, तीसरा मज़ाहिया किरदार, चौथा पैरोडी, पांचवा तंज। अब रियायत लफ्ज़ी क्या है? लफ्ज़ों के ज़रिए मज़ाह पैदा करना रियायत लफ्ज़ी कहलाता है। तंज वो बात है जो इस अंदाज में की गई, ऐसी संजीदा बात के जिसे अगर संजीदगी के पैराए में किया जाए तो तल्ख होती है, अगर मज़ाह के पैराए में की जाए तो उसे सोचने से समझने से नई दोराहों तो वो अंदाज तंज कहलाता है। जस्ट वेट अ मिनट गाइस। अब यहाँ में तंज मज़ाह के हिसाब से एक बुक बताई जा रही है जिसका नाम है रस सब रस। ये उर्दू नस्ल की पहली दास्तान है सब रस। कौन सी दास्तान है? ये उर्दू नस्र की पहली दास्तान है। इसमें हमें हिस्सा मज़ाह मिलेगा, या समझ लिया मज़ाह की पहली दास्तान है। इसमें फ़ारसी और अरबी में अल्फाज हैं। अब एक और हमें बता रहे हैं जी, दास्तान फोर्ट विलियम कॉलेज से छपने वाली दास्तान है जी, जिसमें बहार बाग नाम है उसका, तिलस्म होशुरबा है, किस्सा बेनज़ीर भी आ जाता है। इन तमाम दास्तानों में किसी न किसी सूरत हाल में तंज़िया और मज़ाहिया नौइयत के किरदार मिल जाते हैं। मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली ने जो ख़त नवाबुद्दीन के नाम लिखा था, इसमें भी हमें तंज़ व मज़ाह मिलता है। सो ये कह देना कि तंज़ व मज़ाह भी मगरिब से आया तो ये बात भी गलत है। अब खतूत में हमें रियायती लफ्ज़ी के हवाले से ब्लैक ह्यूमर, याद रखिएगा, ब्लैक ह्यूमर की सूरत में उर्दू तंज़ मिलता है, या मज़ाह तंज़ की सूरत में मज़ाह मिलता है। अब वो जो ख़त थे ना, वो गालिब के खतूत थे। गालिब की शख्सियत का भी एक मज़ाह हिस्सा था। हर दूसरे जुमले में, हर चौथे शेर में वो मज़ाह कैफियत ले आया करते थे। अब उन्होंने एक और जगह लिखा कि बहस व तकरार एक मज़मून है। अब ये मज़मून है जी सर सैयद अहमद ख़ान का। सर सैयद अहमद ख़ान का मज़मून है बहस व तकरार। उन्होंने इसमें कुत्तों की लड़ाई के बारे में जिक्र किया है। आगे जी, उर्दू नस्ल में तंज़ व ज़राफ़त की बाकायदा पहली मिसाल हमें मिलती है ओहद पंच से। कहाँ से मिलती है? ओहद पंच से। ओहद से निकलने वाला यह अखबार दरअसल सैयद की तहरीक के रद्द अमल में सामने आया था। ओहद पंच से एक अखबार निकला, वो ही मैं बता चुकी हूँ। उनके मदीर थे मुंशी सज्जाद हुसैन। अच्छा, इसमें जो थे ना, लिखने वाले नावल थे, उनके नाम याद रखिएगा, हाजी बकलोक, अहमकुद्दीन, प्यारी दुनिया, काया पलट, मीठी छुरी। अब हम आगे चलते हैं जी। मिर्ज़ा बेग शामिल हैं, मतलब इन्होंने ये सारी कहानियाँ लिखी थी। अब मज़ाह जो था वो परवान चढ़ा लखनवी तहज़ीब पर। अब लखनवी तहज़ीब पर तनकीद की जाती रही, इसकी खुसूसियात में इनके आर्टिकल्स भी आते रहे। मुंशी अहमद अली शौक़ या सैयद मुमताज़ हुसैन, इस तरह से मौलवी सैयद अब्दुल गफूर शहबाज के नाम सामने आते हैं। ये वो लोग हैं जिन्होंने अपने अंदाज में उस पाँच में मुख्तलिफ नौइयत के आर्टिकल्स लिखे, मज़ामीन लिखे,
جن سے اردو میں باقاعدہ طور پر طنزیہ، مزاحیہ یا ظریفانہ نوعی تحریر کو رواج ملا، اور آج بھی ہم لوگ ان سے شوق حاصل کرتے ہیں۔ پنڈت رتن ناتھ سرشار کا تذکرہ۔ اب منشی رتن ناتھ کے بعد آ جاتے ہیں جی پنڈت رتن ناتھ سرشار، جنہوں نے مذاق میں بہت زیادہ کام کیا۔ ان کا ایک کہانی تھی جی، اس میں ایک کردار تھا کھوجی جو بہت مشہور ہوا تھا۔ 20ویں صدی کے آغاز سے لے کے تیسرے چوتھے عشرے تک کے لوگوں میں مصنفین جو قابل ذکر ہیں ان کے نام ہیں میر محفوظ علی بدعوانی، مولوی عبدالحق مہدی افادی، خواجہ حسن نظامی، پریم چند، سجاد حیدر یلدرم، میاں عبدالعزیز فلک پیما، سجاد علی انصاری۔ ہوپ آپ کو سمجھ آ رہا ہوگا۔ کائنڈلی میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا۔ یہاں پہ ایک واقعہ بڑا زبردست تھا کہ آگے پڑھتے ہیں۔ علامہ اقبال کا ایک مصرع ہے، جدا ہو دین سے سیاست تو رہ جاتی ہے چنگیزی۔ اب اس کا مطلب ہے جی دین کو سیاست جدا کر دیا جائے تو پیچھے چنگیزی یعنی ظلم و تشدد رہ جاتا ہے۔ اب دنیا میں اب بعد میں اس کی صورتحال یہ بھی دیکھی کہ مذہبی اسکالر جو تھے نا، انہوں نے اسے دنیا کو اس کا ترجمہ ایسے پیش کیا جس کے نتیجے میں بذات خود دنیا ظلم و تشدد شروع ہو گیا۔ تو رشید احمد صدیقی اچھا یہ جو نام ہے جی رشید احمد صدیقی، انہوں نے کیا تھا اس مصرعے کی بنیاد بنا کر یہ بات کی، سوچتا ہوں وہ کہتے ہیں کہ علامہ اقبال کہتے ہیں کہ سوچتا ہوں کہ دین کو اور سیاست کو ایک دوسرے جدا رکھنے پر جس چنگیزی کا سامنا ہوگا وہ قابل قبول ہے، یا دین کو سیاست سے جوڑنے سے جس چنگیزی کا سابقہ ہوگا وہ قابل ترجیح ہے۔ یہ آشفتہ بیانی میری رشید احمد صدیقی کی بک کا نام ہے۔ اب رشید احمد صدیقی کے بعد ایک اور نام ہے جی اردو مزاح نوار ناقابل فراموش نام ہے احمد شاہ پطرس بخاری۔ انہوں نے مضامین پطرس کے نام سے ایک کتاب شروع کی تھی۔ وہ خود ٹیچر تھے، وہ انگلش پڑھایا کرتے تھے، اردو کے ٹیچر نہیں تھے، اس لیے ان پر الزام تھا کہ ان کی تحریروں مغربی نوعیت کا شبہ ہوتا ہے یا ان کی ہوتی ہیں۔ انہوں نے ایک بک لکھی، مضمون لکھا جس کا نام تھا میبل اور میں۔ کئی بار مرحوم کی یاد میں مرید پور کا پیر یا لاہور کا جغرافیہ نام کے ہیں مضامین جنہیں ہم کئی بار پڑھتے ہیں، ہر دفعہ ایک نئے لطف آتا ہے، ہمیں تسکین ملتی ہے۔ اب پطرس بخاری نے ایک اور بڑا کارنامہ انجام دیا ہے، انہوں نے لکھا اردو کی آخری کتاب۔ اب یہ جو اردو کی آخری کتاب ہے، انہوں نے محمد حسین آزاد نے جو کتاب لکھی تھی، اردو کی پہلی کتاب، اس کی پیروڈی کے طور پر لکھی تھی۔ جیسے اب ان کا جو حصہ مزاح تھا وہ یہ دیکھیں، انہوں نے اپنے ایک معروف مضمون میں لکھا تھا کتے، اس کا نام تھا، اس میں ایک بیان کرتے ہیں، کل ہی کی بات ہے کہ رات 11 بجے ایک کتے کی طبیعت ذرا گدگدائی تو انہوں نے باہر سڑک پر آ کر طرح کا ایک مصرع دے دیا۔ ایک آدھ منٹ بعد سامنے بنگلے میں سے ایک کتے نے مطلع عرض کر دیا، ان جناب کا ایک کہنا مشق کے استاد کو جو غصہ آیا تو ایک حلوائی کے چولہے سے باہر لپکے اور پھٹکا کر پوری غزل مقطع تک کہہ دی۔ اس پر شمال مشرق طرف سے ایک قدر شناس کتے نے زوروں کی داد دی، اور اب تو حضرت وہ مشاعرہ گرم ہوا کہ کچھ نہ پوچھیے۔ بعض تو 2 غزلیں سہ غزلیں لکھ لائے تھے، کئی ایک نے فی البدیہہ قصیدے کے قصیدے پڑھ ڈالے۔ وہ ہنگامہ گرم ہوا کہ ٹھنڈا ہونے میں نہیں آتا تھا۔ ہم نے کھڑکی میں سے 1000 دفعہ آرڈر پکارا، لیکن ایسے موقعوں پر پردھان کی کوئی نہیں سنتا۔ یہ کتے، اس کا نام ہے مضامین پطرس بخاری۔ اب ابن انشا کی بارے آتی ہے جی۔ ابن انشا نے سفر نامے ہم ان کا تذکرہ کر چکے ہیں۔ انہوں نے ابن بطوطہ کے تعاقب میں چلتے ہو تو چین کو چلیے، دنیا گول ہے جیسے سفر نامے لکھے تھے۔ انہوں نے بھی کتاب لکھی تھی، اردو کی آخری کتاب۔ احمد شاہ بخاری نے ایک مضمون لکھا تھا، اردو کی آخری کتاب، انہوں نے پوری بک لکھ دی تھی اسی نام سے نا۔ اب یہ تحریف سے مراد 2 منٹ۔ اب تحریف سے کیا مراد ہے؟ تحریف سے مراد ہے اصل کی بجائے نقل۔ انہوں نے ایک اور اسی کتاب میں ایک مضمون لکھا تھا لاہور کا جغرافیہ، جو کہ پنجابی کا جغرافیہ کے نام سے کتاب آئی تھی، اس کی پیروڈی تھا۔ یہاں پر انہوں نے ایک قصہ بتایا اورنگزیب کا، وہ آپ لوگ خود دیکھ لیجئے گا، یہ والا ہے، اور اس نے اپنے بھائیوں قتل کر دیا تھا، پر اسے مزاح کے طور پر لایا گیا تھا۔ اس کے بعد نام آتا ہے جی کرنل محمد خان کا، بزم آرائیں کے نام سے ان کی ایک کتاب ہے، بیجنگ حامد سے بھی ان کی ایک کتاب ہے، مضمون خیالات پریشاں ہے، یہ بھی انہی کا ہے۔ اب انگریزی سکھاتے تھے، وہ انگریزی کافی مخالفت کیا کرتے تھے شفیق الرحمن۔ انہوں نے کہا کہ بھائی آپ کی ہمت قابل قبول ہے جو اپنے بچوں کو غیر زبان کے ذریعے تعلیم دیتے ہیں، اگر میں وہاں جا کر کہوں کہ اردو سیکھے تو وہ مجھے اگلی رات پرخانے بھیج دیں، آپ واقعی بہادر قوم ہیں۔ ہوپ سے آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔
ملتے ہیں اب نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔